سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. فكلا أخذناه بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. اللہ رب العزت نے اپنی کتاب مقدس میں ایک قاعدہ کلیہ بیان کیا ہے، من یعمل سوءا یجزا بہ، جو انسان چاہے وہ کوئی بھی ہو کسی قسم کی برائی کرے گا اسے اس کا بدلہ دیا جائے گا. یہاں جو من کا صیغہ ہے، من کا لفظ، اس میں عموم ہے، کوئی اس سے مستثنا نہیں ہے. کوئی بھی انسان، اور سوءً بھی نکرہ ہے عربی قواعد کے اعتبار سے، اس میں بھی عموم ہوتا ہے کہ کوئی بھی برائی کرے، کوئی بھی انسان ہو، بڑا ہو، چھوٹا ہو، عالم ہو، جاہل ہو، رائی ہو یا رعیت ہو، اور کوئی برائی کر لے، وہ چھوٹی ہو یا بڑی ہو، یجزا بہ، اسے اس کی جزا دی جائے گی، سزا دی جائے گی. جب یہ آیت کریمہ اتری تو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ السلام کے پاس آئے اور آ کر عرض کیا کہ ہذہ قاسمۃ الظہر، یہ آیت تو ہماری کمر توڑ دینے والی ہے. اسے سن کر پڑھ کر کمر ٹوٹ گئی ہے. برائی تو ہر انسان سے ہو جاتی ہے، اور اگر ہر برائی کی سزا ملے گی تو پھر سزا سے بچا ہوا کون انسان ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات جواباً ارشاد فرمائی اس میں جزا کی، سزا کی دو صورتیں بیان کی، ایک دنیا کی سزا اور ایک آخرت کی سزا. آپ نے پوچھا ابو بکر صدیق سے، الا تمرض، الا تنصب، الا تصیبک اللواء، کیا آپ بیمار نہیں ہوتے؟ اور بعض اوقات بہت زیادہ تھک نہیں جاتے؟ آپ صدموں سے اور تکلیفوں سے دوچار نہیں ہوتے؟ یہ بھی سزا کی صورتیں ہیں. اللہ تعالیٰ کی مشیت اگر چاہے ان برائیوں کی سزا دنیا میں دے دیں، اور وہ سزا آخرت کی سزا کا کفارہ بن جائے.
اور چاہے تو دنیا میں ڈھیل دے اور دنیا کی پکڑ نہ پکڑے, مگر اس برائی کو قیامت کی سزا کا سبب بنا دے. تو باہر کیف یہ کلی قاعدہ ہے کہ جس برائی کا ہم ارتکاب کریں گے اس کی سزا ملے گی, خواہ وہ دنیا میں ملے یا آخرت میں یا دونوں جہانوں میں. جو لوگ کلمہ گو نہیں ہیں ان کی سزا یہاں بھی ہے اور وہاں بھی ہے. اور اگر برائی کے باوجود دنیا کی سزا نہیں ملتی بلکہ اس کے برعکس اللہ رب العزت دنیا کی نعمتیں عطا فرماتا ہے, مالا مال کرتا ہے, خزانے دیتا ہے, تو یہ بھی اس کی ڈھیل کا ایک نظام ہے. وَأُمْلِي لَهُمْ إِنَّ كَيْدِي مَتِينٌ, میں لوگوں کو ڈھیل دیتا ہوں مگر ڈھیل دینے کے بعد جو پکڑ ہوگی ان گناہوں اور معصیتوں پر وہ بہت ہی خطرناک ہوگی. ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, اذا انعم اللہ علی عبد علی ما فیہ فہو من اللہ استدراج, اللہ تعالیٰ اگر کسی بندے کو گناہوں کے باوجود دنیا کی نعمتیں عطا فرمائے, اچھا کاروبار دے دے حالانکہ وہ گناہ کرتا ہے, گناہوں پر سزا ملنی چاہیے مگر اللہ تعالیٰ اسے دنیا کی نعمتوں سے مالا مال کرتا ہے, تو فہو من اللہ استدراج, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ڈھیل ہے. جس کا معنی یہ ہے کہ اس بندے کو اللہ تعالیٰ پکڑے گا, فَيَوْمَئِذِ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدْ وَلَا يُوثِقُ وَثَاقَهُ أَحَدْ, پھر جو عذاب دے گا ایسا عذاب کوئی نہیں دے سکتا اور جو پکڑ پکڑے گا ایسی پکڑ کوئی نہیں پکڑ سکتا. تو معصیتوں اور نافرمانیوں کے باوجود اگر دنیا کی نعمتیں اور دولتیں ملتی ہیں, اچھی ملازمت ہے, تو ایسے بندے کو فوراً توبہ اور استغفار کا راستہ اختیار کرنا چاہیے. اس پہ اترانے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ لمحہ فکریہ ہی کہ میں تو نافرمان ہوں اور مجھے یہ نعمتیں میسر ہیں, تو ڈھیل کا نظام بڑا خطرناک ہے. پھر اللہ تعالیٰ کی پکڑ بڑی شدید اور ہولناک ہوگی. تو ایسی صورت میں بہت جلدی رجوع الی اللہ کی ضرورت ہے, انابت اور استغفار اور توبہ کی ضرورت ہے, اللہ تعالیٰ سے سچی صلح کرنے کی ضرورت ہے, اور جو نعمتیں میسر ہیں ان پر اس کا شکر ادا کرنے کی ضرورت ہے. اس کا فرمان ہے کہ لئن شکرتم لازیدنکم, اگر شکر ادا کرو گے یعنی اطاعت کے ساتھ نافرمانی سے گریز کرتے ہوئے, تو میں تمہیں اور زیادہ نوازوں گا,
اور پہلے سے بڑھ کر عطا کروں گا. اللہ رب العزت کا نظام کتاب و سنت کے نصوص سے واضح ہے. بالخصوص اگر کوئی نافرمانی اجتماعی شکل اختیار کر لے تو بڑی ہولناک سزائیں ملتی ہیں اور انسان دنیا میں اللہ تعالیٰ کے عذاب سے دوچار ہوتا ہے. اور اس پورے عذاب میں ظلم اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں ہے. وما ربک بظلام للعبید, اللہ تعالیٰ ظلم نہیں کرتا. ولا یظلم ربک احد, اللہ تعالیٰ کسی پر ظلم نہیں کرتا. یا عبادی انی حرمت ظلم علی نفسی وجعلته بینکم محرما فلا تظالموا, اے میرے بندو میں نے اپنے اوپر ظلم حرام کر لیا ہے اور تم پر بھی حرام کر دیا ہے, آپس میں ظلم مت کیا کرو بلکہ عدل و انصاف کی بنیاد پر قائم رہو. تو جو بھی عذاب آتے ہیں, تکلیفیں آتی ہیں, مصیبتیں آتی ہیں, اس کی ابتدا انسان کی نافرمانیوں سے ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ ظلم نہیں کرتا. سابقہ اقوام پر انواع و اقسام کے عذاب آئے, فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ, ہم نے ہر ایک کو اس کے گناہوں کے ساتھ پکڑا, اس کی معصیتوں پر پکڑا. اور بڑے بھیانک عذاب دیے, فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا, کچھ قوموں پر ہم نے حاصب بھیجا. حاصب طوفانی ہوائیں, اور ان ہواؤں میں پتھر بھی ہوتے تھے جو ان لوگوں پر برستے. جیسے قوم عاد جب ان کی شرارتیں حد سے بڑھیں اور ان کا عناد اور تکبر اور کفر حد سے بڑھا تو اللہ نے ان پر حاصب بھیجا, اتنی شدید ہوائیں کہ وہ لوگ ان ہواؤں میں اڑنے لگے. اور یہ ہوائیں کو محدود وقت کے لیے نہیں تھیں. سخرہ علیہم سبع لیال و ثمانیۃ ایام, سات راتیں اور آٹھ دن یہ ہوائیں چلتی رہیں. اور ان ہواؤں نے ان لوگوں کو, قوم عاد کو, فضاؤں میں اڑایا, اڑتے پھر رہے تھے. یہ ہوائیں بلندی پر لے گئیں, پتھر بھی ان ہواؤں میں شامل تھے جن سے ٹکرا رہے تھے, زخمی کر رہے تھے, حتیٰ کہ پوری قوت کے ساتھ انہیں زمین پر گرایا. سر کے بل گردنیں ٹوٹ کے الگ ہو گئیں اور ان کے جسم کھجوروں کے تنے کی مانند بکھرے ہوئے تھے. فطر القوم فیہا صرعا کأنہم اعجاز نخل خاویہ, بڑے بڑے ان کے جسم تھے, جسے تھے, اور جب ان ہواؤں نے ان کو نیچے پٹخا, گردنوں کو توڑا, تو ان کے جسم کھجوروں کی تنوں کی مانند زمین پر بکھرے ہوئے تھے. یہ اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے, ابتدا اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں ہے, ابتدا اس قوم کی معصیت ہے, نافرمانی ہے, ان کا شرک.
اپنے نبی کی دعوت کا انکار اور تکبر. وہ کہتے تھے من اشد منا قوتا, ہے کوئی جو طاقت میں ہم سے زیادہ ہو, جس کے پاس ہم سے بڑھ کر قوت ہو. یہ ان کا کبر, تکبر, تجبر جو اللہ تعالیٰ کو قطن پسند نہیں. اللہ تعالیٰ نے تو ایک تقسیم کر رکھی, ہر قسم کی تواضع ہمارے لیے ہے اور ہر قسم کا تکبر اللہ کے لیے ہے. کبریائی بڑائی اللہ کے لیے, الکبریاء رداءی والعز اذاری, حدیث قدسی. اللہ فرماتا ہے تکبر میری چادر, بڑائی میرا لباس ہے. فمن نازعنی فیہما ادخلہ النار, جس نے اس چادر میں ہاتھ ڈالا اسے جہنم میں ڈال دوں گا. وہ کوئی بھی انسان, کچھ بھی اس کا عہدہ اور مقام ہو. تو قوم عاد نے بھی اسی تکبر کا مظاہرہ کیا, ہم سے بڑھ کر کس کی طاقت ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اسی قوت کے ساتھ انہیں 7 دن مسلسل فضاؤں میں اڑایا, پتھر مارے اور پھر ایسا پٹخا زمین پر کہ ان کے سر دھڑ سے الگ ہو گئے اور ان کے جسم کھجوروں کے تنوں کی مانند بکھرے ہوئے تھے. عبرت دیکھنے والوں کے لیے. منہم من اخذت الصیحة, اور کچھ کو ہم نے ایک بڑی کربناک چیخ اور آواز سے ہلاک کیا, جیسے قوم ثمود ہے جو اللہ نے عذاب کا ارادہ فرمایا. تو ایک آواز, ایک چیخ اللہ نے بلند کی جو آہستہ آہستہ بڑھتی گئی, حتیٰ کہ اس قدر شدت آ گئی کہ ان کے کلیجے پھٹ گئے, ان کے دل پھٹ گئے. وہ مردہ ہو کر زمین پر گر پڑے. صالح علیہ السلام کی دعوت کا انکار, جو اونٹنی کا معجزہ تھا جو اللہ نے بھیجا, اس کی ناقدری, حتیٰ کہ اس کو قتل تک کر دیا. پھر اللہ کا عذاب آ گیا, یہ اجتماعی عذاب اللہ نے پکڑ لیا. اور ومنہم من خسفنا به الارض, اور کچھ وہ لوگ بھی تھے جنہیں ہم نے زمین میں دھنسا دیا, جیسے قارون ہے, حامان ہے اور ان کی پارٹی ہے, اپنی دولت پر ناز تھا اور اس دولت کی وجہ سے ان کی چال ڈھال کا رنگ میں نرالا تھا, ان کی چال اور چلنے کے انداز میں تکبر اور ایک طرح کا مال کا فخر. اللہ تعالی نے زمین کو شک کر دیا اور انہیں زمین میں دسا دیا, دستے رہیں گے قیامت تک, نیچے جاتے رہیں گے اور ان کا مال کسی کام نہ آئے. یہ بھی اس کے عذاب کی شکل. ومنہم من اغرقنا, اور کچھ کو اللہ نے غرق کر دیا پانی میں, یعنی پانی نے شدت اختیار کی, آسمان سے برسا, زمین سے نکلا اور قوم نوح کو تباہ کر دیا. یہ جو پانی آج کل آیا ہوا ہمارے علاقوں میں, یہ تو کچھ بھی نہیں قوم نوح کے عذاب کے مقابلے میں. امام سیوطی رحمہ اللہ نے مسند عائشہ نامی کتاب لکھی ہے, اس میں سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی روایت سے قصہ بیان کیا قوم نوح کی ایک عورت کا. نوح علیہ السلام پر ایمان نہ لائی, نبوت کا انکار کیا اور عقیدہ توحید کو قبول نہ کیا,
اور اسے وارننگ دی گئی کہ اللہ کا عذاب آنے والا ہے اور اس سے کوئی چیز بچا نہ سکے گی. اس نے کہا میرا گھر بڑا اونچا ہے, ایک اونچے ٹیلے پر بنا ہوا ہے, یہاں پانی کیسے آئے گا؟ اور پانی آ گیا, گود میں بچہ ہے, اسے لے کے چھت پہ چلی گئی, یہاں پانی کیسے آئے گا؟ پانی وہاں بھی پہنچ گیا. پھر گھر سے ملحق پہاڑ تھا, پہاڑ پہ چڑھ گئی, یہاں تو پانی آ ہی نہیں سکتا, پانی وہاں بھی پہنچ گیا. پھر پہاڑ کے اوپر ایک اونچا کھجور کا درخت تھا, یا کوئی بھی درخت تھا بڑا, اس کا تنہ, اس پہ چڑھ گئی, یہاں تک تو پانی آ ہی نہیں سکتا اور پانی وہاں بھی پہنچ گیا. اب اوپر جانے کے لیے اور کوئی شے نہ بچے, تو اس کا آخری جو حربہ تھا اپنے بچے کو دونوں ہاتھوں میں اٹھا کے اوپر کر لیا کہ اگر ڈوبی تو میں ڈوبوں, بچہ میرا محفوظ رہے. مگر اللہ کا نظام, پانی نے اس عورت کو غرق کر دیا. اگر بلا حجت اور بلا برہان جنت کا داخلہ ممکن ہوتا تو اللہ تعالی جو ارحم الراحمین ہے اس خاتون کی حالت پر رحم فرماتا اور اس کو جنت کا داخلہ عطا فرما دیتا, طوفان سے بچا لیتا. مگر اس کا نظام اور قاعدہ ہے, قانون ہے, اس قانون کی پاسداری ضروری. جو اس قانون سے بغاوت کرے گا تو یاد رکھو اللہ تعالی کسی کی محبت سے مجبور نہیں ہے. جو قانون توڑے گا اور اس کی معصیتیں کرے گا یقیناً وہ عذاب سے دوچار ہوگا. ہاں اگر اللہ کا بندہ بن جائے, اس کی توحید کو مان لے, تو پھر وہ گناہوں کو معاف کر سکتا ہے, اس کی مشیت کا تقاضا, چاہے سزا دے دے چاہے پکڑ لے. مگر وہ پکڑ دائمی نہیں ہوگی, ایک وقت کے لیے ہوگی, بالآخر عذاب سے نکال لیا جائے گا اور جنت کا داخلہ حاصل ہو جائے گا. نبی علیہ السلام کی حدیث, یخرج من النار من کان فی قلبہ حبۃ ذرۃ من الایمان, جس بندے کے دل میں ایک ذرے کے برابر ایمان ہوگا اسے جہنم سے نکال لیا جائے گا اور جنت میں داخل کر دیا جائے گا. اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دے گا کہ جاؤ جہنم میں, اور جن کے دلوں میں اتنا سا ایمان بھی باقی ہے اسے جہنم سے نکال لو. اور یہاں نماز کی اہمیت ہے, فرشتے پہلے مرحلے میں ان بندوں کو نکالیں گے اور پہچانیں گے جن کے جسم پر نماز کا نشان ہے. نماز کے نشان کو آگ نہیں کھائے گی, تو پہلے مرحلے میں جو لوگ ملیں گے وہ لوگ ہوں گے جو توحید کے ساتھ ساتھ نماز کی پابندی کیا کرتے تھے, گناہگار بھی تھے, گناہوں کی سزا مل گئی, اور جو دل میں ایک ذرے کے برابر توحید تھی وہ بالآخر بخشش کا ذریعہ بن گئی, اور جو نمازیں ادا کی وہ نمازیں ان کے لیے عافیت کا باعث بنیں گی. اور فرشتے نمازوں کے نشانات کو پہچان کر انہیں پہلے جہنم سے نکالیں گے. تو اس کا معنی عقیدہ توحید کے ساتھ ساتھ نماز دونوں کی بڑی اہمیت ہے, دونوں کی اہمیت ہے. یہ اللہ رب العزت کا اپنے بندوں پر ایک رحم کا انداز, ارحم الراحمین ہے. تو چاہتا تو اس عورت کو بھی وہاں سے نجات دے دیتا, اس پانی سے بچا لیتا, مگر اس کا قانون کہ جو ایمان لائے گا وہی نجات پائے گا, جو نوح علیہ السلام کو مانے گا, عقیدہ توحید کو اپنائے گا, وہی نجات کا مستحق ہوگا. چونکہ وہ عورت ایمان نہیں لائی تھی, لہذا یہ ترحم آمیز منظر بھی اس کی نجات کا باعث نہ بن سکا بلکہ اس کی بربادی کا باعث ہو گیا. تو اللہ تعالیٰ نے پانی سے بھی عذاب دیا بعض قوموں کو,
فرعون کو غرق کیا, فرعون کی قوم اسرائیلیوں کو غرق کیا. یہ پانی ہی سے اللہ نے ان کو ہلاک کیا, اور یہ پانی کا عذاب آج ہم پر بھی موجود اور مسلط ہے, جس کا سبب ہمارے اعمال, بد اعمالیاں, ہمارے گناہ, ہماری معصیت ہے. وَذَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. ہم ان لوگوں کو چکھاتے ہیں چھوٹا ہلکا عذاب, بڑا عذاب نہیں. بڑا عذاب تو ناقابل برداشت ہے, چھوٹے عذاب دیتے ہیں, چھوٹی تکلیفیں دیتے ہیں, انفرادی یا اجتماعی. مقصد یہ ہوتا ہے کہ لعلہم یرجعون, کہ ان چھوٹے عذابوں کو دیکھ کر ہماری طرف لوٹیں گے, توبہ اور استغفار کر لیں, ہماری طرف انابت اور رجوع اختیار کر لیں, نافرمانیوں سے باز آ جائیں, گناہوں سے باز آ جائیں. تو اگر باز نہ آئے تو پھر عذاب اکبر ان کا منتظر ہے, اور اگر رجوع کر لیا تو مقصد پورا ہو گیا. یہ چھوٹے عذاب اسی لیے ہیں کہ ان کو رجوع کا موقع مل جائے, توبہ کا موقع مل جائے. آج اس قوم کو استغفار کی حاجت ہے, آج اس قوم کو توبہ اور انابت الی اللہ کی ضرورت ہے, رجوع الی اللہ کی ضرورت ہے, تاکہ یہ عذاب ٹل جائیں اور اندیشے دور ہو جائیں. لگتا ہے کہ قرب قیامت کا دور آ گیا, ہر جگہ پانی ہی پانی ہے. خود آپ نے مشاہدہ کیا ہوگا یا کم از کم جو میڈیا کے ذریعے دیکھا ہوگا, یہ عذاب کی شکل. وہاں کے لوگ بتاتے ہیں کہ مہینے بعد گندم کی کاشت شروع ہوگی, تو اس پانی کی موجودگی میں گندم کیسے اگائیں گے؟ مانا یہ فصل بھی پیدا نہ ہو سکے گی. یہ قرب قیامت کی علامت نہیں ہے؟ نبی علیہ السلام نے دجال کا ظہور اور اس کا آغاز یہیں سے بیان کیا ہے کہ دجال جب آئے گا تو اس کے آنے سے 3 سال جو قبل ہوں گے, 3 سال پہلے اس کی آمد سے, اس میں غربت کا, افلاس اور فاقہ کشی کا دورے دورہ شروع ہو جائے گا. دجال آئے گا 2 فتنوں کی صورت میں, ایک لوگوں کے فقر کی صورت میں, ہر طرف فاقے کا راج ہوگا, اور دوسرا لوگوں کے جہل کی صورت میں, لوگ جاہل ہوں گے, شریعت سے ناشنا ہوں گے, اور ایسے ہی لوگ اس کے حواری بنیں گے, ساتھی بنیں گے, اور اس کی سپاہ میں شامل ہوں گے. جو 3 سال ہیں, پہلے سال اللہ تعالیٰ کے امر سے آسمان کی آدھی بارش رک جائے گی اور زمین کی آدھی فصل ختم ہو جائے گی. مانا جو لوگ کھاتے تھے اس کا آدھا ان کو ملے گا, اگلے سال 2/3 فصل ختم ہو جائے گی, 1/3 باقی بچے گی, اور اس سے اگلے سال آسمان سے قطرہ بارش کا نہیں برسے گا اور زمین ایک دانہ نہیں اگا پائے گی. ہر طرف فاقہ کشی کا راج ہوگا, یہ فقر کا دورے دورہ جب دجال ظاہر ہوگا تو فقر پر آئے گا, خزانے لے کر, روٹیوں کے پہاڑ لے کر, اشاروں سے بارش میں برسانے والا اور اشاروں سے اناج اگانے والا. یہ غربت اور فقر کے مارے لوگ اس کو فوراً قبول کر لیں گے, حالانکہ ماتھے پر کافر لکھا ہوا, اور نبی علیہ السلام کے بیان کے مطابق ایک آنکھ سے کانا ہوگا. لوگ یہ دیکھیں گے سب کچھ, مگر پھر بھی دجال کے حلقے میں شامل ہو جائیں گے, کیونکہ لوگوں کا عقیدہ اتنا کمزور ہے. دجال تو پھر بھی پاور کے ساتھ آئے گا, طاقت کے ساتھ آئے گا. یہ تو وہ قومیں ہیں جو ننگے دڑنگے ملنگوں کو قبول کر لیتی, اپنا مشکل کشا مانتی, تو کتوں کی سرکار, کوئی بلیوں کی سرکار, غلاستوں کے ڈھیر میں بیٹھے ہوئے, کوئی پاکی پالیدی پلیدی کا علم نہیں ہے,
وہ بھی اس قوم کے مشکل کشا ہے, ایک ذرہ دینے پر قادر نہیں ہے, لیکن دجال تو بڑی طاقتوں اور قوتوں کے ساتھ آئے گا, اسے تو یہ سب سے بڑا مشکل کشا مانیں گے اور اس کے حلقے میں شامل ہوں گے. اسی معنی میں یہ فتنہ ہے, یہ آئے گا جہل کی صورت میں, لوگ جاہل ہوں گے, اور آئے گا غربت اور فاقے کے احوال اور حالات میں کہ لوگ فاقہ کشی کا شکار ہوں گے, اور اس کی تسخیر کو اور طاقت کو دیکھ کر اس کے حلقے میں شامل ہو جائیں گے. بہت بڑا فتنہ ہے, اور یہ لوگوں کا عالم ہے کہ آنکھوں سے دیکھیں گے یہ کافر ہے, اور وہ علامتیں موجود ہیں جو اللہ کے نبی نے بیان کی. اور سب سے بڑا لمحہ فکری ہے, رب تعالیٰ تو دنیا میں دیکھا ہی نہیں جا سکتا. موسیٰ علیہ السلام نے خواہش کی, پھر اس کا جو انجام ہوا, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنا آپ دکھائے گا, چہرہ دکھائے گا, یہ ایک ایسا رب ہے جو ہر ایک کو نظر آ رہا, اور وہ بھی کانا, لیکن کوئی ہوش نہیں, کوئی سوچ اور فکر نہیں ہے, جہل کا دورے دورہ اور مال کی حرص اور جو فقر و فاقہ ہے اس پر صبر کی بجائے دنیا کی حوث ان پر طاری ہوگی. حالانکہ نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ جو لوگ اس فاقے کو برداشت کریں گے, دجال کا انکار کریں گے, ہر تسبیح ہر تحمید سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر ایک بار پڑھیں گے, اللہ ان کا پیٹ بھر دے گا, اللہ ان کو سیراب کر دے گا. یہ سارے فرامین موجود ہیں, مگر اس جہل کا کوئی علاج نہیں. تو بات یہ ہے کہ توبہ اور انابت, رجوع اللہ کا راستہ انتہائی ضروری ہے, بالخصوص آج کے حالات میں, آج کے شب و روز میں. مگر ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے باوجود لوگ ٹس سے مس نہیں ہو رہے, حکام خاص طور پر. آج کل ایک کالا قانون جو ہے وہ پاس کرنے کے چکر میں ہے, جس سے بے حیائی اور غلاظتیں اس قوم میں پھیلیں گی اور طرح طرح کی معصیت جنم لیں گی, بجائے اس کے کہ اس اللہ تعالیٰ کے عذاب کو دیکھ کر توبہ اور انابت کا راستہ اختیار کریں. بلکہ اور ایسی قانون سازی ہو رہی ہے جو شریعت کے مقاصد کے خلاف ہے, جو غلاظت کا ڈھیر ہے. یہ ٹرانسجینڈر نامی قانون, جس میں یقیناً یہی ہوگا کہ ہم جنس پرستی کو رواج ملے گا قانونی شکل کے ساتھ. ابھی آپ نے سنا اللہ تعالیٰ کے عذاب کے انداز اور اس کی کیفیتیں, اور اس کا عذاب سب سے شدید عذاب قوم لوط پر آیا. ان کے عذاب کی تین شکلیں تھیں, ایک ان کی بستی کو اٹھایا گیا اور بلندی پر لے جایا گیا, آسمانوں تک لے جایا گیا, وہاں سے زمین پر پٹخا گیا, اور ان کو گراتے وقت ان پر پتھروں کی بارش کی گئی, اور پتھر بھی ایسے مسمد عند ربک, ہر پتھر پر ہر بندے کا نام لکھا ہوا تھا, وہ پتھر تیرے رب کے پاس تھے, رب تعالی نے ان غلیظ انسانوں کے نام لکھ رکھے تھے, یہ پتھر فلاں پہ برسے گا, فلاں کو برباد کرے گا اور فلاں کو ہلاک کرے گا. ایسا عذاب کسی قوم نے چکھا؟ تو جو قانون پاس کرنے جا رہے ہو اس قانون پر رب تعالیٰ کے غیظ و غضب کا یہ عالم ہے. ایسا عذاب قوم لوط کو دیا گیا, یہ عذاب کسی اور قوم پر نہیں آیا, مختلف قسم کے عذاب ان پر جمع کیے گئے اور ان پر توڑے گئے, وہ عذاب ان پر مسلط کیے گئے. تو اس سیاہ قانون کی آڑ میں ہم جنس پرستی اور بہت سی قباحتیں جنم لیں گے, اور یہ قوم تقوی اور ورع کے نظام سے دور ہوتی جائے گی, غلاظتیں پھیلیں گی, گندگیاں پھیلیں گی, اور گندگی کا رواج ہوگا, اور پھر یہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کو دعوت دے گا. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, آپ نے ارشاد فرمایا کہ جس قوم میں فحاشی آ جائے, لم تظہر الفاحشۃ فی قوم,
کسی قوم میں فحاشی ظاہر ہو. فحاشی ظاہر ہونے کا معنی وہاں کے لوگ کھلے عام فحاشی کریں. یہ دوسرا معنی یہ کہ وہاں کے حکام اس فحاشی کو قانون بنا کر پیش کر دیں. یہ سب سے بھیانک جرم ہے. یعنی قانون سازی اللہ کی شریعت کے مقابلے میں، اللہ کے نظام کے مقابلے میں اپنے آپ کو نعوذ باللہ اللہ کی گدی پر قابض قرار دینا. اللہ قانون ساز ہے. لکل جعلنا منکم شرعۃ ومنہاجا، سب کے لیے شریعت ہم نے بنائی. شرع لکم من الدین، وہ دین بناتا ہے، وہ قانون سازی کرتا ہے، اس میں کسی انسان کو دخل نہیں ہے. حتیٰ کہ محمد مصطفیٰ علیہ السلام بھی اپنی کوئی خواہش اس دین میں شامل نہیں کر سکتے، اور ان کو وعید دی گئی کہ کوئی خواہش آپ نے اپنی بنائی، ہماری طرف منسوب کر دین کے کھاتے میں ڈال دی، تو آپ کو دائیں ہاتھ سے پکڑیں گے اور آپ کی شاہراہ کاٹ کے زندگی کا خاتمہ کر دیں گے. یہ قانون سازی اللہ تعالیٰ کے منصب کے مقابلے میں، ام لہم شرکا شرعوا لہم من الدین ما لم یأذن بہ اللہ، انہوں نے شرکا مقرر کر رکھے ہیں جن کے لیے دین بناتے ہیں اور قانون وضع کرتے ہیں، اللہ کی طرف سے کوئی اجازت نہیں، کوئی امر نہیں. اللہ اکیلا وحدہ لا شریک لہ قانون ساز، وہی پوری کائنات کا حاکم ہے، اسی کی شریعت چلتی ہے. تو فرمایا کہ اگر کوئی قوم اس میں یہ فحش فحاشی عام ہو جائے، عام ہونے کی دو صورتیں، یا تو ہر فرد اس فحاشی میں ملوث ہو جائے، اور یا پھر اس قوم کے حکام اس فحاشی کو بطور قانون کے نافذ کر دیں، تو الا ظہر فیہم الطاعون، اللہ تعالیٰ اس قوم میں طاعون کی وبا پھیلا دے گا. طاعون کی وبا، اور طاعون کی وبا جب آتی ہے تو یہ آپ کا یہ کرونا وائرس سے خطرناک ہے. کرونا وائرس پہنچتا ہے مس کے ساتھ، آپ نے کسی کو چھو لیا، کسی پر آپ کا ہاتھ لگ گیا، مگر طاعون کا مرض فضاؤں میں ہوگا، ہواؤں سے ایک دوسرے تک پہنچے گا، متعدی مرض ہے. تو اللہ اس قوم کو طاعون کے مرض میں مبتلا کر کے مار دے گا اور ہلاک کر دے گا. فانتشرت فیہم الاوجاع، اور اس قوم کے جسموں میں ایسی دردیں پیدا ہوں گی، لم تکن فی اسلافہم الذین مضوا، وہ دردیں ان کے بزرگوں کے اندر نہیں تھی، ان کے باپ دادوں میں نہیں تھی، انہی لوگوں میں وہ دردیں آئیں گی جس کی نہ کوئی تشخیص ہو سکے گی، نہ کوئی علاج ہو سکے گا. حکما اور اطباء اور ڈاکٹر حیران پریشان، کوئی دنیا کا آلہ کوئی مشین ان دردوں کو واضح نہیں کر سکی، کہاں سے پیدا ہوئے، کیا ان کے اسباب ہیں، کوئی تشخیص نہ ہو سکے گی. اور وہ قوم ان دردوں میں مبتلا رہے گی، تکلیف زدہ رہے گی، اور وہ دردیں اس قوم کی بربادی کا باعث ہوں گی اگر یہ فحش کسی قوم میں عام ہو جائے. قوم لوط میں یہ قانون نہیں تھا، بلکہ قوم لوط کے افراد اس انتہائی قوی قسم کے مرض کا شکار تھے، اور آج اس مرض کو، قوم لوط کے عمل کو قانونی شکل دی جا رہی ہے. پھر کیا اس قوم کا انجام ہوگا؟ اللہ کا خوف نہیں. اللہ تعالیٰ تو ان چھوٹے چھوٹے عذابوں کے ذریعے توبہ کا موقع دیتا ہے، اب بھی آ جاؤ، اب بھی رجوع کر لو، انابت اختیار کر لو، اب بھی توبہ کر لو، مگر توبہ کی توفیق نہیں، بلکہ ایسی قانون سازی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جو اس ملک کی بربادی کا ایک پیش خیمہ ہے، جس ملک کو اسلام کے نام پر لیا گیا اور اللہ کی توحید کے نام پر لیا گیا. اس قوم، اس ملک میں اللہ کے قانون کے دھجیاں بکھیر کر ایسے سیاہ قانونوں کی تنفیذ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یعنی پاکستان میں کئی علاقوں میں یہ جو خواجہ سرا ہے ان تک نے احتجاج کیا کہ جو قانون آپ منظور کرنے جا رہے ہیں، ہماری آڑ میں بڑے گندے قسم کے جرائم کو رواج دے رہے ہیں، ہمارے پیچھے چھپ کر باتیں ہماری ہو رہی ہیں، مگر اس کے ورے، اس کے پیچھے بڑے گندے قسم کے جرائم کو رواج دینے کی کوشش کی جا رہی. ہم جس پرستی کو اس میں رواج ملے گا، مرد کا مرد سے نکاح ہوگا، عورت کا عورت سے نکاح ہوگا، بالکل اللہ کے قانون سے بغاوت، اس کے نظام سے بغاوت.
تو پھر یہ سارے جو اللہ کے نبی کی پیش گوئیاں اور یہ بھیانک جرائم قوم لوط کی جو سزا اور عذاب کا باعث بنے اس سے بڑھ کر اس کو ہم رواج دے صرف غیر ملکی آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے. امریکہ منحوس جس میں یہ قانون رائج اور نافذ ہے, وہاں تو معاملہ انسانوں کا جانوروں سے شادی تک پہنچ چکا ہے, اور یہ قوم اس حد تک اس غلامی میں اور ان کے بوٹ چاٹنے میں مصروف ہے صرف ان کو خوش کرنے کے لیے. یہ چیزیں بربادی کا باعث ہے, بربادی کا ایک پیغمبر ہے. اللہ کا خوف کرنا چاہیے, اللہ سے ڈرنا چاہیے. اللہ کی شریعت موجود ہے, اس کا قانون موجود ہے, اسی کے لمبرداری ہو, اسی کو قبول کریں, اسی کو اپنائیں, اسی پر چلتے رہیں. یہ اللہ کی رضا کا موجب ہوگا, اس کی محبت کا باعث ہوگا. اور جب ہر طرف اللہ کے نظام کی بات ہوگی تو پھر یہ فتنے, یہ عذاب اور یہ ہولناک قسم کی سزائیں اللہ تعالیٰ اٹھا لے گا. یہ قول عرض کیا تھا علماء سلف میں سے کسی کا کہ جو عذاب آتے ہیں, فتنے آتے ہیں, اذیتیں آتی ہیں, ہمارے گناہوں کی بنا پر آتی ہیں, اور ان کا پلٹنا ہماری توبہ کے ساتھ مشروط ہے. توبہ اور استغفار کریں ساری پلٹ جائیں گی, اور اگر گناہوں پر گناہوں کا ارتکاب کریں اور اب بھی ہم نہ سمجھیں اور اب بھی ہم معصیتوں میں غرق رہیں تو پھر عذاب بڑھتے جائیں گے. گویا ہم ناکام ہو گئے, فتنے آئے اور ہم ناکام ہو گئے. کامیابی کی شکل ایک ہی ہے کہ ہم سمجھیں, رجوع اللہ اختیار کریں, انابت اللہ اختیار کریں, اور توبہ اور استغفار کے راستے کو بنائیں. یہی کامیابی کی بنیاد ہے اور یہی اللہ کی رضا کا موجب ہے. اللہ تعالی ہمیں اور ہمارے حکام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے, اللہ تعالی دین خالص اپنانے کی توفیق عطا فرما دے, اور اللہ رب العزت اپنا خوف ہمارے دل میں بسا دے, ہمارے دل میں اللہ تعالی اپنا خوف داخل کر دے, ایسا خوف, ایسا تقویٰ جو ہر گناہ کے راستے میں رکاوٹ بن جائے, اور انابت کا راستہ اللہ تعالیٰ اپنانے کی توفیق دے دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.